कम स्टूडेंट्स आज का जो मेरा सेशन है वो मैक्रो इकोनॉमिक्स को लेकर है। आज हम मैक्रो इकोनॉमिक्स में जो बात करने जा रहे हैं बेसिकली एडवांटेजेस ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स। लास्ट टाइम मैंने प्रॉब्लम्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स को डिस्कस किया था। बेसिकली वो मैक्रो इकोनॉमिक्स की प्रॉब्लम नहीं होती, वो बेसिकली ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो कंट्री वाइड चल रही होती हैं, नेशन वाइड चल रही होती हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, वो हम इंडिविजुअल यूनिट की बात नहीं करते बल्कि हम वो टोटल यूनिट्स की बात कर रहे होते हैं। ठीक है, टोटल यूनिट का मतलब ये समझ लें कि वो आपका जो हाउस होल्ड है, कंजप्शन है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग है, सब की बात करते हैं। तो जब हम एडवांटेजेस ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो उसकी बेइंतहा एडवांटेजेस हैं। ये गवर्नमेंट को स्टैटिकल डाटा प्रोवाइड करता है, ये गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए बहुत ज़्यादा एम्बिशियस बनाता है। तो इस कंडीशन को आप यहाँ यूँ समझ सकते हैं कि आपका जो क्लैरिटी है इसमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आती है, विजन क्लियर होता है। सबसे पहले इसकी एडवांटेज ये होती है कि आप पॉलिसी फॉर्मुलेशन कर सकते हो, पॉलिसी बहुत अच्छे से बना सकते हो, आपकी पॉलिसी का जो मेयार होता है वो बहुत अच्छे से डायग्नोस कर सकते हो। फिर अगर हम दूसरी तरफ देखते हैं तो इसका सबसे इम्पॉर्टेंट काम ये होता है कि आपके पास जो है पॉलिसी के बाद आप देख लो कि पॉलिसी फॉर्मुलेशन के लिए आपको क्या चाहिए होता है। आपको चाहिए होता है डाटा। डाटा क्या प्रोवाइड करती है? डाटा जो आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स प्रोवाइड करती है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स से वो डाटा मिलता है। तो ऑलमोस्ट जब आप कोई पॉलिसी बनाते हो तो वो आपकी जो रिसोर्सेज हैं, जो आपकी कंट्री की एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज है या गाइडेंस ऑफ रिसोर्सेज है, वो आपकी यहीं पर यूटिलाइज हो रही होती है। तो यहाँ पर आपकी कंडीशन क्या हो जाती है, यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा आसानी होती है। आपकी कोई पॉलिसी हो मैक्रो इकोनॉमिक, उसको बनाने में बहुत मदद मिलती है मैक्रो इकोनॉमिक्स की मदद से। फिर आपको जो है वो फ़ायदा क्या होता है, जब आप कोई पॉलिसी फार्मुलेट कर लेते हो, पॉलिसी बना लेते हो, तो उस पॉलिसी के बाद आपको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ ले जाती है। क्योंकि आपको पता होता है कि आपने जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है उसकी डेटा के थ्रू पॉलिसी पॉलिसी फार्मुलेट करने के बाद आपने क्या किया, आपने उसको एक ख़ास मेयार से परखा और उसके बाद जो आपके फ्लॉज थे, जो आपके कसूर थे, उन कसूरों को आपने अपने आइडेंटिफाई कर लिया। जिससे क्या हुआ कि आपकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी वो एक स्टेबल वे में चलने लगी और स्टेबिलिटी की तरफ सफ़र करने लगी। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पीरियड हमारे लिए बन जाता है मैक्रो इकोनॉमिक्स की मदद से, क्योंकि उससे हमें क्लैरिफाई होता है कि हमने कहाँ कहाँ अपनी इकोनॉमीज़ के फलाह को नोटिस करना है। इससे एक और फ़ायदा ये होता है कि आपकी ग्रोथ बढ़ना शुरू हो जाती है। जब मैक्रो इकोनॉमिकली क्या होता है कि आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स से मदद क्या मिलती है, जब मैक्रो इकोनॉमिक आपको डाटा देती है तो आपको ये पता चल जाता है आपके इंफ्रास्ट्रक्चर्स में जो फलाह है, जो आपकी रोड स्ट्रक्चर्स हैं या आपकी जो भी जो एजुकेशनल प्रॉब्लम्स हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं, ये तमाम प्रॉब्लम्स जो हम आपको मैक्रो इकोनॉमिक की डाटा के अकॉर्डिंग पता चलता है कि आपके पास जो है ये फ्लॉज हैं, जिसकी वजह से स्किल्ड लेबर का मसला है, स्किल्ड प्रॉब्लम्स, स्किल्ड कंडीशंस जो हैं उसके लिए बड़ा आपको मददगार साबित होती है। फिर अगर हम देखते हैं तो इसकी कंडीशन ये होती है कि इसके पास बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए कि आपके पास स्टेबिलिटी की तरफ लेकर जाने वाले जो डेटा होता है वो डाटा भी आपको यहीं से मिलता है। तो जिससे हमें क्या होता है, हमें ग्रोथ और डेवलपमेंट करने में आसानी हो जाती है मैक्रो इकोनॉमिक्स की मदद से। तो इससे क्या होता है, आपको बेसिकली असल अंदाज़ा हो जाता है कि आपने किस किस चीज़ों पर काम करना है। तो आपकी जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो रिड्यूस हो सकती है। मैक्रो इकोनॉमिक्स आपको एक बड़ी अच्छी कंडीशन समझाती है कि आपने यहाँ काम करना है, तो जिससे आपकी जो अनएम्प्लॉयमेंट है जो कम हो सकती है, उसके वो चीज़ें क्लैरिफाई करता है कि जो जो चीज़ें उसने आपके लिए कम करनी है। ठीक है, मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर। तो ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट होता है। इसको जो है वो इसको जो है वो मैक्रो इकोनॉमिक्स डील करती है और मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में बहुत ज़्यादा आइडेंटिफाई करती है। अब उसके बाद क्या होता है जी, आपके पास इन्फ्लेशन कंट्रोल आ जाता है। आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर पाते हो। आपके पास जो इन्फ्लेशन प्रॉब्लम्स होती हैं, जो मुल्क के अंदर इन्फ्लेशन चल रही होती है, यानी महंगाई के जो मामलात होते हैं, या जो आपके पास रिसोर्स की वजह से, रिसोर्स की कमी की वजह से जो महंगाई हो रही होती है, उसकी वजह से भी जो वजूहात होती हैं, तो आप वो मैक्रो इकोनॉमिकल टेक्निक्स के थ्रू या मैक्रो इकोनॉमिकल मॉडल्स को लेकर उनके थ्रू आप उसके ऊपर काम करते हो और डाटा रख के आप उसकी जो स्टडी है उसको प्योरीफाई करते हो। प्योरीफिकेशन से क्या होता है कि आपको ये वैलिडिटी मिलती है कि आपका जो डाटा है वो बिल्कुल स्टैटिकल है, उसका एक मैनर बिल्कुल क्लियर है और उसका विजन क्लियर हो जाता है, आपके थॉट्स क्लियर हो जाते हैं कि आपने आगे जाके किस तरह से इसको अचीव करना है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स बहुत ज़्यादा आपको डिटेल्ड एवेल्यूएशन देती है इस डाटा के ऊपर और बहुत ज़्यादा आपको इफेक्टिव वे में कम्युनिकेट करती है कि आपने किस तरह से इसको कैरी करना है।
اب دیکھیں جی، سب سے بڑے کام کرتی ہے انٹرنیشنل ٹریڈ، اور جو آپ کی انٹرنیشنل ٹریڈ ہو رہی ہے یا آپ کا جو انٹرنیشنل ریلیشن لوگوں کے ساتھ ہے، وہ بھی میکرو اکنامکس کی مدد سے ہی بلڈ کیا جاتا ہے. کیونکہ جب آپ کو اپنی ریسورسز کا بارے میں پتہ ہوگا، جب آپ کو اپنی ٹوٹل ریونیو ٹوٹل ریسورسز کے بارے میں اندازہ ہوگا، تو آلموسٹ آپ کسی بھی کنٹری کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکو گے، اور آپ اس کو بیٹر وے میں اپنی جو خدمات ہیں، یا کہنا چاہیے جس کو اپنی سروسز پرووائڈ کر سکو گے. ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو انٹرنیشنل ریلیشن ہوگا وہ بہت زیادہ اچھا ہوگا. بینگ اے بزنس پارٹیسپیشن، اور بینگ اے بزنس پارٹیسپیشن، بینگ اے اکنامیکل پارٹیسپیشن، آپ کا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ایرا ہوگا جب آپ کے پاس آپ کی میکرو اکنامیکل نالج موجود ہوگی. اب جناب، انکم ڈسٹریبیوشن کی جو پرابلمز ہوتی ہیں، جیسے وہی میں نے کہا کہ فلاحی پروگرام میں آپ کے فلاحی ادارے جو کام کر رہے ہیں، ان کی جو ڈسٹریبیوشن آف انکم ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو یہاں پر سمجھنے کو ملے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا میکرو اکنامیکل ڈیٹا کے تھرو کہ ہم کون کون سے فلاس کے اوپر کام کریں گے تو ہمارا جو ایک انکم ڈسٹریبیوشن لیول ہے وہ بالکل ایکوریٹ ہوگا. یعنی ہم کون سی ورک فورس استعمال کریں گے، کتنا ہمیں ورک فورس لگانا ہے، کتنی ہمیں انڈسٹریز لگانی ہے، کتنی ہم نے اسکلڈ لیبر کو پروڈیوس کرنا ہے، تاکہ وہ ہمیں جو ہے اس طرح سے چیزوں کو کلیریفائی کرتے رہیں. بیسیکلی یہاں پرابلم کیا آئی؟ یہاں پرابلم یہ آئی کہ جو بھی سسٹمیٹیکلی ریزن تھا، اس ریزن میں کیا ہوا، آپ کے پاس پوزیشن جو ہے بہت زیادہ ڈسٹرب ہونے لگ گئی. آپ کے پاس کیا ہوتا ہے، جب آپ میکرو اکنامیکل اسٹڈیز کرتے ہو تو آپ کو یہ ہیلپ ملتی ہے کہ آپ نے کون کون سی ایسی پالیسیز لگانی ہے جس سے آپ کی انکم ڈسٹریبیوشن پراپر ہو سکے گی. اور یہ بہت مدد کرتی ہے میکرو اکنامکس آپ کی، جب آپ انکم ڈسٹریبیوشن کو میکرو اکنامیکل لیول پر بات کرتے ہو. پھر میکرو اکنامکس آپ کو کیا سمجھاتی ہے؟ پھر میکرو اکنامکس آپ کو یہ سمجھاتی ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ اور سیونگ کیسے چلے گی، آپ کی سیونگ اور آپ کی انویسٹمنٹ کا جو رول ہے وہ کیسے ایکسٹینشن ملے گی اسے. پھر اگر ہم بات کر لیتے ہیں میکرو اکنامک لیول پر، میکرو اکنامک کیا کرتی ہے، جو آپ نے انویسٹمنٹ آ رہی ہے آپ کے پاس، تو آپ کو میکرو اکنامیکل اسٹڈیز سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کے پاس ٹوٹل کتنی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، اور اس انویسٹمنٹ میں سے اگر آپ اس انویسٹمنٹ کو کہیں لگاتے ہو یا کہیں اس کے اپلائی کرتے ہو انویسٹمنٹ کو، تو اس سے سیونگ کیا آپ کے پاس آئے گی، وہ بھی آپ کو میکرو اکنامیکل لیول پر پڑھنے میں آسانی ہو جاتی ہے. اور میکرو اکنامکس کی بڑی مدد کرتی ہے آپ کی اس کام کو سمجھنے کے لیے، یہ ریسورسز بتانے کے لیے، بیان کرنے کے لیے. بیسیکلی اگر ہم دیکھتے ہیں تو اوور آل جو اکنامی ہوتی ہے اس کا انسائٹس جو اب آپ کو میکرو اکنامکس دیتی ہے، تو یہ اس انسائٹ کا ایک حصہ ہوتا ہے جو آپ کو آئیڈینٹیفائی کراتا ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ اور سیونگ کی پوزیشن کیا جا رہی ہے. پھر جو آپ کی میکرو اکنامک ہوتی ہے اس کا سب سے بڑا کام یہ ہوتا ہے، وہ آپ کو کرائسس مینجمنٹ سکھاتی ہے. کرائسس مینجمنٹ ایسے کہہ لیتے ہیں کہ کوئی ریسیشن آ گیا، کوئی اکنامی کلیپس ہو گئی، کوئی ایشو آئے جس کو آپ کو مینیج کرنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے، دیکھیں جب آپ کے پاس میکرو اکنامیکل اسٹڈیز ہوتی ہیں تو آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے آپ کے پاس اتنی ریسورسز ہیں، آپ ان ریسورسز کو دوبارہ جنریٹ کر سکتے ہو. ان ریسورسز کے تھرو آپ کو جو رزلٹ اورینٹڈ گڈز ہیں یا سروسز ہیں، آپ ان کا بہت اچھے سے یوٹیلائزیشن کر سکتے ہو. جب وہ یوٹیلائزیشن آپ پراپر کر سکتے ہو تو آلموسٹ آپ کے پاس جو سسٹم ہوتا ہے وہ بہت زیادہ بلڈ اپ کی طرف جاتا ہے، اور آپ بلڈ کر پاتے ہو، آپ کی ایک سسٹم ورتھ بن جاتی ہے سسٹم کی. میکرو اکنامیکل ڈیٹا کیا کرتا ہے؟ آپ کو پبلک اویئرنیس پرووائڈ کرتا ہے. دیکھیں ڈفرینٹ پولیٹیشینس کیا کرتے ہیں، وہ میکرو اکنامیکل ڈیٹا کا یوز کرتے ہیں اور اس سے اندازہ لگاتے ہیں کہ جو ان کی سابقہ گورنمنٹ یا سابقہ جو کام کر کے گئے ہیں انہوں نے کیا فلاس چھوڑے تھے اس کے اندر، اور جو ان فلاس کو وہ ختم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اکنامیکل ڈیٹا کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ کا ریکارڈ کیپنگ بڑا آسان کر دیتا ہے پبلک کے لیے، پبلک اویئرنیس کے لیے. جب بچے ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں تو انہیں بھی یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ جی پچھلے سسٹم میں جو چیزیں کی گئی تھیں، جو پچھلے سسٹم میں کلیئرٹی دی گئی تھی، وہ اس سسٹم میں بھی جو ہے وہ دیا جائے گا. اچھا، دوسری چیز کیا ہوتی ہے کہ یہاں پر جو فلاز ہیں، جو قصور ہیں، ان کو ختم کرنا یا ان کے ساتھ کوئی کنڈیشن ایسی بلڈ کرنا کہ رانگ کنڈیشن سے ہٹ کر بات کرنے کے اوپر جو ہم بات کرتے ہیں، تو وہاں پر ہمارا جو سسٹم ہے وہ پبلک اویئرنیس کے لیے بہت زیادہ کام کرتا ہے میکرو اکنامک لیول پر. اور میکرو اکنامکس وہاں بڑا کام کرتی ہے جب بچے ریسرچ کرتے ہیں، کوئی اکنامیکل ماڈل پریپیئر کرتے ہیں، تو ان کے لیے بھی بہت سارا ڈیٹا جو ہے انہیں میکرو اکنامکس کی مدد سے ملتا ہے. دیکھیں اگر بات کی جائے میکرو اکنامک کی بینگ اسٹوڈنٹ، تو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت زیادہ اس کے ایڈوانٹیجز ہیں. کیونکہ بینگ اے اسٹوڈنٹ آپ لوگوں کو میکرو اکنامکس کی جو کنسیپچول بیسز ہیں انہیں سمجھنا بہت ضروری ہے. کیونکہ جب آپ کو وہ کنسیپچول بیسز پتہ ہوں گی تو ہی آپ کوئی نہ کوئی کام آگے کر سکیں گے. دیکھیں
بیسیکلی میکرو اکنامکس کی جو کنسپٹ ہیں وہ بہت زیادہ ایلیڈ کلاس ہے، مطلب وہ بہت زیادہ کنسائز ہیں کیونکہ ٹوٹل برباد کرتی ہے، ٹوٹل مینجمنٹ سسٹم کے برباد کرتی ہے. جب ٹوٹل مینجمنٹ سسٹم کے برباد کرے گی تو آلموسٹ جو میکرو اکنامک تھنکنگ ہوگی وہ میکرو اکنامک تھنکنگ آپ کی اویئرنیس بڑھائے گی. دیکھیں اگر آپ اویئرنیس کی بات کرتے ہیں، اویئرنیس آپ کی جو سسٹمیٹیکلی اگر دیکھا جائے تو آپ کی جو بھی پوزیشنز ہیں، فائنینشیل پوزیشنز ہیں، آپ کی کنٹری کی ریسورسز الوکیشن کی سچویشن ہے، یہ جو بھی ایسے کوئی معاملات ہیں جن معاملات میں آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کا جو سسٹم ہے وہ کولیپس کر جائے گا یا کچھ کر جائے گا، وہاں پر آپ کی جو میکرو اکنامک اسٹڈیز ہیں وہ بڑا کام کرتی ہیں اور بڑا کردار اپنا نبھاتی ہیں. تو یہ ہمارا سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ اس کی ایڈوانٹیجز کیا ہیں. ہم نے لاسٹ ٹائم ڈس ایڈوانٹیجز کو ڈسکس کیا تھا، اب ہم ایڈوانٹیجز کو ڈسکس کر رہے ہیں.